بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں. مزید اچھی اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں. اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے 10 اقوال. جو شخص حق تعالی کی مخالفت کرتا ہے، حق تعالی خود اس کا مقابلہ کرتا ہے. غصہ بھڑکتی ہوئی آگ ہے، جو پی گیا اس نے آگ بجھائی، اور جو ضبط نہ کر سکا وہ پہلے خود اس میں جلتا ہے. دنیا میں سب سے کم سچائی اور امانت ہے، اور سب سے زیادہ جھوٹ اور خیانت ہے. سچائی میں اگرچہ خوف ہے لیکن نجات بھی ہے. کارخانہ قدرت میں فکر کرنا بھی عبادت ہے. جو شخص اپنی قدر آپ نہیں کرتا، کوئی دوسرا شخص بھی اس کی قدر نہیں پہچانتا. فضول امیدوں پر بھروسہ کرنے سے بچ کے یہ احمقوں کا سرمایہ ہے. معافی نہایت اچھا احسان ہے، اور احسان انسان کو غلام بنا لیتا ہے. سخاوت کے ساتھ احسان جتانا نہایت کمینگی ہے. مال کی حفاظت کرنی پڑتی ہے، اور علم تیری حفاظت کرتا ہے. تو دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں. اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.